انسٹرکٹر کی ہدایت پر اپنے جسم کو مختلف زاویوں میں موڑتے ہوئے یہ بچے اپنی صحت کے خود ضامن ہیں جو ورزش کی اہمیت کو بچپن سے ہی سمجھتے ہیں۔ یوگی بچے یوگا کی افادیت سے اتنے واقف ہیں کہ دوسرے بچوں کو بھی ورزش کا مشورہ دیتے ہیں۔ ایکسرسائز سے بہت میں صحت مند محسوس کرتی ہوں اور میں بہت تر تازہ رہتی ہوں۔ میں دوسرے بچوں کو میسج دیتی ہوں یوگا کرو گے تو فٹ رہو گے۔ میں یوگا اس لیے کر رہی ہوں، مجھے یوگا بہت پسند ہے، میں 2 سال کی عمر سے کر رہی ہوں، میرے کزن مجھے بہت اچھا سکھا رہا ہے، مجھے بہت پسند ہے، آئی لو اٹ۔ میں 5 سال سے ایکسرسائز کر رہا ہوں، مجھے بہت مزہ آتا ہے۔ یوگا کے ماہر بچوں کے جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے یوگا کو ضروری قرار دیتے ہیں۔ پاکستان میں جو ہے بچوں نے یوگا سٹارٹ کر دیا ہے۔ یوگا ایک ایسا لائف سٹائل ہے، ایک ایسا نروس سسٹم کو سٹرانگ کرتا ہے کہ آپ کا دماغ تیز ہوتا ہے، آپ کی باڈی فٹ رہتی ہے۔ یوگا کے لیے آنے والے بچوں کے والدین ورزش کرتے ہوئے تصاویر اور فوٹیج بناتے رہے۔ صحت مند بچے صحت مند مستقبل۔ کیمرہ مین وسیم اشرف کے ساتھ اعجاز مرزا، 92 نیوز، لاہور۔